اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان عرفات میں آخری خطبہ دیا اور اس سمے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کی تعداد کم و بیش 124,000 تھی، اور آپ نے اس خطبے کو جو ہم عالمی اور تاریخی خطبہ کہتے ہیں، آپ کا آخری امت کو آپ نے بیان فرمایا، اور فرمایا کہ کیا میں جو اللہ کے پیغام کو آپ تک پہنچا دیا. صحابہ اکرام نے ایک آواز میں فرمایا، آپ نے اللہ کے دین کو ادا کر دیا، اس کا حق ادا کر دیا. اس پر آپ نے شہادت کی انگلی اٹھا کر 3 بار آسمان کی طرف اشارہ فرمایا، یا اللہ آپ گواہ رہیے، ہم نے آپ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچا دیا. اس پر حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور یہ قرآن شریف کی آخری آیت نازل ہوئی، جو 12:6 سورہ مائدہ آیت نمبر 3، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ تعالیٰ نے اس میں 3 چیزوں کا ذکر فرمایا ہے. پہلا، آج ہم نے دین کو مکمل فرمایا اور اپنی نعمتوں کو عام کیا اور مذہب اسلام کو پسند فرمایا. اس کے بعد آپ خطبے سے واپس ہوئے ہیں اور صحابہ اکرام سے فرمایا، آپ نے اب یہ دین میرے بعد آپ کی ذمہ داری ہے، اس کو غائبین تک پہنچانا. تو صحابہ اکرام جس رخ پر تھے اس رخ کو روانہ ہو گئے، گھروں کو واپس نہیں لوٹے، اور دنیا بھر میں ان کی قبریں ملتی ہیں. اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے، اور آپ کو بخار بھی تھا راستے میں اور سر درد بھی، یہ دونوں آپ کا بخار اور درد بڑھتا گیا. آپ مدینہ منورہ پہنچ کر آپ نے 9 کنویں سے پانی منگوایا اور ایک ٹب میں بیٹھ کر غسل فرمایا کمزوری کی وجہ سے، اور آپ نے ازواج مطہرات کو جو اس وقت موجودہ 9 تھی، امہات المومنین جن کے نام سے ہم جانتے ہیں کہتے ہیں، آپ نے اکٹھا کیا اور فرمایا، اور سب سے آپ نے باتیں کی اور سب کو تسلی دی کہ میرا اب دنیا سے جانے کا وقت ہو گیا، میں چاہتا ہوں کہ آخری وقت میں حضرت عائشہ کے مکان پر رہوں. اور اس کے بعد ساری بیویوں نے آپ کو اجازت فرمائی، آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے مکان میں تشریف رکھے. آخر وہ گھڑی آئی، پیر کا دن 12 ربیع الاول، اور آپ ظہر سے پہلے دنیا سے رخصت ہوئے، اور آخری پیغام اپنی امت کو دیتے گئے، میرے امت نماز نہ چھوڑنا، اصطلاۃ وما ملکت ایمانکم، میرے امت نماز نہ چھوڑنا اور غریب مسکینوں سے محبت رکھنا. جزاکم اللہ، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.